کوئی شخص ہے اور وہ غریب ہے، لیکن 12 ذی الحجہ کے سورج کے غروب ہونے سے پہلے پہلے یہ شخص اچانک سے امیر ہو گیا، کوئی لاٹری نکلائی، کہیں سے اس کو مال ادھار دیا ہوا تھا مل گیا، یا کہیں اور سے اس کو کوئی ایسی دولت مل گئی کہ یہ شخص صاحب نصاب کو پہنچ گیا. ابھی 12 ذی الحجہ کا سورج غروب نہیں ہوا، اس سے پہلے پہلے یہ شخص صاحب نصاب کو پہنچ گیا، تو اس شخص کے اوپر قربانی واجب ہے، اس کو قربانی کرنی پڑے گی، اور سورج کے غروب ہونے سے پہلے پہلے یہ جانور خریدے گا اور اس کو ذبح کرے گا، اس کے اوپر اب قربانی واجب ہے. اگر یہ ایسا نہیں کرتا تو یہ شخص گناہگار ہوگا، اور اس کے اوپر جو لازم تھی قربانی، مستحب واجب تھی، اس کو چھوڑنے والا ہوگا، اور اس سے پوچھ گچھ بھی ہوگی، گناہگار بھی ہوگا.